سب سے پہلے ثناء اللہ خان ولد حمید اللہ خان محمد کاشف ولد رب نواز یہ دو ساتھی بچے آئیں گے پہلے کیونکہ دستار بندی ہوگی پھر اس کے بعد تمام بزرگ جو ہیں وہ دستار بندی میں شریک ہو جائیں حضرت پیر صاحب سے گزارش ہے وہ صرف بچوں کے سر پر دست شفقت رکھتے جائیں حضرت بانی صاحب بھی دست شفقت رکھتے جائیں حضرت آپ تشریف کے بیٹھ جائیں آپ تکلیف بیٹھ بس ہاتھ رکھتے جائیں حضرت قاری محمد عامر صاحب مولانا عمران فاروق عباسی صاحب مولانا فاروق حیدری صاحب قاری عظیم بخش صاحب مفتی عبداللطیف صاحب جو ہمارے انتہائی بزرگ ہیں وہ بھی تشریف لے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں وہ بھی آ کر تشریف لے آئے مولانا خالد محمود صاحب بسی حافظ آباد سے جی وہ بھی تشریف لے آئے مولانا قاری شفیق الرحمان صاحب قاری عظیم بسا تشریف لے آئے تھوڑی تکلیف فرمائیں میرے اوپر احسان ہوگا آپ کا حضرات کا حضرت مولانا قاضی خلیل الرحمان صاحب یہ بھی تشریف لائے ہیں محمد عرفان محمد کاشف اور رب نواز ہو گیا محمد عرفان محمد عربی محمد عبید اللہ بن محمد اکرم محمد مبشر بن عبد الغفار محمد حماد اللہ طاہر بن محمد طاہر محمد شکیل بن عبد القدیر محمد امیر حمزہ فاروقی بن حفیظ اللہ فتاش الحق ادھر سے آؤ فتاش الحق ادھر سے آؤ ادھر سے بن لیاقت حسین مرحوم محمد احمد بن شیخ فیصل رشید عبداللہ سعید بن سعید الرحمن عبداللہ نعیم بن نعیم اختر محمد اسد اللہ صدیقی بن عبد الشکور محمد حنزلہ بن ریاض احمد عبداللہ محسن بن محمد محسن حسنین احمد بن محمد احمد محمد سدیس بن نواز شلی رضا سائم شہزاد بن شہزاد احمد محمد حارث بن عبد الحمید عبد الباسط بن محمد رمضان محمد ایان رضا بن ندیم رضا یا پدرہ سے گزارش ہے تھوڑا پیچھے ہو جائیں طالب علموں کو جگہ دے یہ تو کام گڑبڑ ہو گیا یہ مائک والے حضرات جو ہیں موبائل والے حضرات پیچھے تھوڑا سا پیچھے ہو جائیں جگہ کھلی چھوڑے دستار بندی میں دقت ہو رہی ہے بزرگ پریشان ہو رہے ہیں گزارش ہے تھوڑا سا پیچھے ہو جائیں پیچھے ہو جائیں تھوڑا سا پیچھے تھوڑا پیچھے ہو جائیں عمر فاروق بن صدیق احمد محمد کامران بن محمد طارق حافظ محمد عابد بن عبد المالک محمد سفیان بن غلام قاسم محمد یونس بن رشید احمد اسحاق جبار بن عبد الجبار
محمد احسان اللہ معاویہ بن محمد اسحاق محمد جمیل بن کاظم علی ڈیرہ غازی خان محمد طلحہ بن محمد طارق نوید بشیر بن بشیر احمد محمد آصف نواز بن محمد صدیق عبد الرحیم بن محمد صادق عبد القدیر بن بشیر احمد محمد عدیل بن جمیل احمد رحمت اللہ بن عبد الغفور محمد حماد حسن بن محمد صدیق محمد ارسلان بن محمد فاروق عبد القدیر بن عبد الرزاق محمد آصف غفور بن غفور احمد حسنین آصف بن محمد آصف محمد وارث بن ساجد بن زور احمد سجاد بن محمد سجاد عمیر سجاد بن محمد ساجد سجاد عمیر سجاد بن محمد سجاد مطیع الرحمن بن جمیل احمد محمد معروف بن محمد ابراہیم محمد اجمل بن محمد اشرف محمد اجمل بن محمد اشرف ہدایت اللہ بن دھنی بخش ضیاء الرحمن بن محمد اصغر نجیب الرحمن بن عبد الرشید عبدالعہد مسعود بن ملک مسعود سلیم حمزہ رحمان بن عبد الرحمن فہد اسلام بن امجد اسلام محمد احمد رشید بن عبد الرشید عبداللہ عباس بن حافظ محمد عباس احمد اللہ بن اللہ بخش منیب الرحمن بن حبیب الرحمن محمد زاہد بن غلام نازک عبد الرحمن بن محبوب الرحمن محمد حسنین بن فیض محمد محمد احمد رشید بن رشید احمد عبداللہ عباس بن حافظ محمد عباس منیب الرحمن بن حبیب الرحمن محمد زاہد بن غلام نازک احمد اللہ بن اللہ بخش عبد الرحمن بن محبوب الرحمن محمد حسنین فیض بن فیض محمد عبد الحنان بن عبد المجید سبیع الرحمن بن عبد المنان معاذ ساجد بن ساجد اجاز عبداللہ جمال بن اشفاق احمد حبیب الرحمن بن علی احمد فرخ زیشان بن زیشان سلیم کاشف عابد بن عابد حسین محمد بلال بن پرویز احمد سمیع اللہ بن زفر محمود
محمد حسیب بن شکیل ضیاء محمد عثمان بن محمد افتخار محمد عثمان بن محمد افضل مصعب عمران بن عمران نعیم اللہ بن عطا اللہ بلال اصغر بن علی اصغر علی شیر محمد بن شفقت حسین عبد الرحمن بابر بن بابر آفتاب اکاشہ بن عبید اللہ حمزہ نوید بن نوید اکرم مکرم جلیل بن احتشام حسن حسان عارف بن محمد عارف بس یہ صرف نہیں ہے ابھی اسناد رہ گئی اسناد رہ گئی ہاں پگڑی والے جو بچ گئی صرف سند رہیں گے تھوڑے دیر میں جزاک اللہ بہت مہربانی حضرات تشریف رکھیں حضرات تشریف رکھیں کہ بیان شروع ہو تمام حضرات سے گزارش ہے کہ تشریف رکھیں میں تھوڑا پیچھے جاؤں یہ ابھی تک والدین اور بچے کھڑے ہیں ان سے گزارش ہے کہ بیٹھ جائے جزاک اللہ اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے کرتا فرمائے بیٹھ جائیں حضرات بیٹھ جائیں چند بچے رہتے ہیں جن کو صرف اسناد دی جائیں گی چند بچے ہیں وہ دستار بندی کا عمل مکمل ہو چکا ہے الحمدللہ یہ 85 بچے تھے جن کی دستار بندی ہوئی ہے اور ان کو اسناد دی گئی ہے اور ابھی چند بچے ہیں جن کو اسناد دینی ہے یہ تھوڑا سا نظم خراب ہونے کی وجہ سے کام رکا ہے تو اس کے بعد فوراً حضرت کا بیان شروع ہو جائے گا انشاءاللہ تو محمد عبداللہ بن سردار حمید اجمل خان لغاری محمد عبداللہ بن سردار حمید اجمل خان لغاری عباسیہ ٹاؤن اسد اقبال بن محمد اقبال جناب پارک رحیمیہ خان محسن علی بن محمد حسین طارق سجیکر روڈ محمد بلال زاہد بن زاہد منظور عباسیہ ٹاؤن محمد احمد بن عبد المجید قاری عبد المجید مرحوم محمد وسیم بن منیر حسین علی پور قاضی محمد طلحہ بن قاضی شاہد حفیظ کمرآباد محمد آصف بن لال محمد کراچی عبید اللہ بن عاشق حسین خانبیلا نوید احمد بن ارشاد احمد میر کوش اباڑا حافظ رحیم اللہ بن مجاہد حسین حق نواز بن تاج محمد رکن پر محمد ابراہیم بن حافظ محمد ابو بکر بدلی شریف محمد صدیق بن محمد شریف رکن پر محمد عبداللہ بن محمد رضوان جگنو چوک رحیم یار خان محمد عزیر بن غلام قاسم سردارگڑھ محمد طلحہ ظہور بن ڈاکٹر ظہور احمد جمال دین والی
امیر حمزہ بن غلام یاسین ترنڈا محمد بنا محمد سعد رضا بن عاشق حسین لاہور لیاقت علی بن جینو خان میر کوش عبد الصمد بن ظفر حسین ماہی چوک محمد نعمان بن احسان اللہ رکن پر محمد آصف بن ایاز احمد رکن پر مرید حسین بن خادم حسین اباڑو مشیر احمد بن رشید احمد کوٹ سمابا محمد وقاص حیدری بن غلام یاسین رکن پر علی شہر بن منظور احمد رکن پر الحمدللہ حضرات یہ دستار بندی اور تقسیم اسناد کا عمل مکمل ہو چکا ہے الحمدللہ آپ کے اس ادارہ سے 85 بچوں نے دستار فضیلت حاصل کی ہے اور 65 بچوں نے اسناد حاصل کی ہیں اس طرح یہ تقریباً 150 کے قریب تعداد بنتی ہے الحمدللہ یہ ادارہ تجوید کا ایک منفرد ادارہ ہے